سلیمان علیہ السلام کو کوئی جگہ پسند آئی، چاہا کہ یہاں کچھ دن قیام کرے. وزراء و سفراء نے کہا کہ پانی کا فقدان لگ رہا ہے. کہا ہدہد کہاں ہے، بلاؤ اسے. وتفقد، حاضری لے لی. حاضری لینا انبیاء کی سنت ہے، اور موجود ہونا یہ صالحین کی سنت ہے. وتفقد الطیر، آپ نے حاضری لی پرندوں کی. فقال ما لی الا ارى الهدهد، فرمایا کیا ہوا مجھے دیکھ نہیں رہا ہوں ہدہد کو. ام کان من الغائبین، یا وہ ہے ہی نہیں. لأعذبنه عذابا شديدا، سزا دے دوں گا اس کو سخت سزا. او لأذبحنه، یا اس کو کاٹ دوں گا. او لیاتینی بسلطان مبین، یا لائے گا میرے پاس واضح عذر، واضح دلیل پیش کرے گا. کیوں نہیں. کہتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام ایک سفر پر ایک جگہ مقیم ہونا چاہتے تھے، وہاں میٹھے پانی کی ضرورت تھی. مشہور ہے کہ یہ ہدہد جس کو لوگ کہتے ہیں مولا چرگد، اور جہانگیری والا کہتے ہیں گڈی چرگ، صرف یہ جہانگیری کی گڈی چرگ ہے، ٹول جہان ورت مولا چرگد ہوئی. یہ جس جگہ اوپر نیچے ہوتا ہو کھیلتا ہو نا، بقدرت الہی اس کے نیچے پانی میٹھا نکلتا ہے. عجائب وغیرہ ہے.